مجھے ایک صحابی نے پوچھا کہ COVID-19 کے بارے میں آپ ہدایات کو فالو کریں گے یا نہیں، تو میں نے کہا آپ COVID-19 کی بات کر رہے ہیں، ہم ابھی تک COVID-18 کی بات کر رہے ہیں، تو پھر کہا کہ کورونا کا خطرہ ہے، ہمارے نزدیک یہ ناجائز حکومت سب سے بڑا کورونا ہے۔ ہمارا اگلا جلسہ جو شاید جمعیت علماء اسلام کے ذریعے اہتمام ہوگا 26 نومبر کو لارکانہ میں، اور پھر اس کے بعد پی ڈی ایم کا جلسہ 30 نومبر کو ملتان میں ہوگا۔ آنے والے دنوں میں ہم نے اگلا شیڈول بھی دینا ہے جلسوں کے حوالے سے بھی، اور تحریک کی حکمت عملی کے حوالے سے بھی۔ کسی محاذ پر ہم نے ان کو آرام سے نہیں بیٹھنے دیا، انشاءاللہ جلسہ ہوگا، انشاءاللہ بھرپور طور پر ہوگا، انشاءاللہ حکمرانوں کے خواب پریشان ہوں گے، انشاءاللہ اور ان کی ہوش اڑیں گے انشاءاللہ، اور عوام قوت سے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کی نمائندہ نہیں ہے، یہ چوری کے منڈیٹ کی نمائندہ ہے، لوگوں کو چور کہتے ہیں، خود چوری کے ذریعے اقتدار پہ آئے۔